बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नापाक औरतें, हैज़ो निफास वाली औरतें शब बारात से कैसे मुस्तफ़ीद हो सकती हैं? नापाक औरतों को शब बारात में क्या करना चाहिए? नापाकी की हालत में, हैज़ो नफास की हालत में 7 काम औरतों के लिए जायज़ और हलाल हैं। नापाकी की हालत में, हैज़ो निफास की हालत में करने वाले जायज़ और हलाल काम कौन कौन से हैं? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अहादीस की किताबों से हमें ये मालूम होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15वीं शाबान यानी शब बारात को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत और दुआएं फरमाया करते। आपने ज़ियारत कुबूर भी की थी और मुर्दों के लिए दुआ भी की थी। इस शब ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करना मुस्तहिब है। हर बंदे को इख्तियार है, चाहे नमाज पढ़े या कोई और इबादत करे। अगर वो नमाज पढ़ने को इख्तियार करे तो रकातों की तादाद और कैफियत में भी इसको इख्तियार है। मोहतरम नाजरीन और सामीन, लड़कियों और ख़वातीन के लिए ऐसी इबादत का जज्बा इस वक्त फीका पड़ जाता है जब इनको मेंसेस स्टार्ट हो जाएं या हैज़ो निफास हो जाए, तो ऐसी ख़वातीन और ऐसी लड़कियां ना तो रोज़ा रख सकती हैं और ना नमाज अदा कर सकती हैं। तो ऐसी हैज़ो नफास वाली ख़वातीन को क्या करना चाहिए कि वो भी दूसरे मुसलमानों की तरह इस शब बारात के सवाब और फ़ज़ाइल से मुस्तफ़ीद हो सकें। नापाक औरतें यानी ऐसी औरतें जिनके लिए नमाज और रोज़ा जैसी इबादत से अल्लाह पाक ने उनको छूट दे दी है, यानी उनको मना कर दिया गया है, तो वो शब बारात की रहमतों और फजीलतों से कैसे मुस्तफ़ीद हो सकती हैं? हैज़ो निफास वाली ख़वातीन शब बारात से कैसे फ़ायदा उठाएं? नापाकी की हालत में ख़वातीन क्या क्या अमल अंजाम दे सकती हैं? मोहतरम नाजरीन और सामीन, नापाक औरतें यानी हैज़ो निफास वाली औरतें शब बारात में ये काम कर सकती हैं। हैज़ो निफास वाली औरतें शब बारात में ये 7 काम कर सकती हैं, चाहे वो नापाक ही क्यों ना हो, चाहे वो हैज़ो निफास से क्यों ना हो। अगर वो शब बारात में ये 7 काम कर लेती हैं तो ये 7 काम इनके लिए करने जायज़ हैं। वो 7 काम कौन कौन से हैं जो एक हैज़ो निफास वाली औरत या एक नापाक औरत कर ले तो इसको भी इन कामों के करने का उतना ही सवाब मिलेगा जितना कि एक पाक साफ मर्द या एक पाक साफ औरत को सवाब मिलता है। मोहतरम नाजरीन और सामीन, आज की इस वीडियो में इस बाबरकत रात यानी शब बारात से फ़ायदा उठाने के लिए चंद ऐसे आमाल जिक्र किए जा रहे हैं जो हैज़ो नफास में अंजाम दिए जाएं और ख़वातीन खूब फ़ायदा उठा सकें। मोहतरम नाजरीन और सामीन, हैज़ो निफास वाली औरत, नापाक औरत शब बारात में अल्लाह की रहमतों को समेटने और अजर सवाब के लिए 7 काम करने इसके लिए जायज़ और हलाल है। जिसमें पहला काम, अगर कोई हैज़ और निफास वाली औरत है तो इस शब बारात में खूब तौबा और इस्तग़फ़ार करे। अजान के मौके पर अजान का जवाब दे, कोई आए इसको सलाम करे या सलाम का जवाब दे। हैज़ो निफास वाली औरत को बदनी इबादत में नमाज रोज़ा मना है, मगर कल्बी और लिसानी अमाल मसलन ज़िक्र और अज़कार, दुआ और इस्तग़फ़ार, वुज़ू और मिसवाक, सदका और खैरात, दर्स और तदरीस सब जायज़ और हलाल हैं। उलमाए कराम के बयानात, फ़ज़ाइल आमाल, फ़ज़ाइल सदकात और दीनी किताबों का मुतालिया जैसे अमाल अंजाम देना भी जायज़ है। मोहतरम नाजरीन और सामीन, हैज़ो निफास वाली औरत, नापाक औरत शब बारात में अल्लाह की रहमतों को समेटने और अजर सवाब के लिए 7 काम करने इसके लिए जायज़ और हलाल है। जिसमें दूसरा काम ज़िक्र और अज़कार, सुबह और शाम की तस्बीहात, अस्तग़फिरुल्लाह, दरूद शरीफ और तीसरा कलमा, सुबह शाम और सोने जागने की दुआएं और दीगर किसी किस्म के भी ज़िक्र अज़कार औरत हैज़ और निफास में कर सकती है। हैज़ और निफास वाली औरत, नापाक औरत शब बारात में अल्लाह की रहमतों को समेटने और अजर सवाब के लिए 7 काम करने इसके लिए जायज़ और हलाल है। जिसमें तीसरा काम घर में मौजूद दूसरे अफराद के लिए इफ्तारी तैयार करना, दूसरों को इफ्तार कराएं, रोज़ादारों के लिए सहरी और इफ्तारी का इंतज़ाम भी करते रहें और ज़िक्र अज़कार भी साथ के साथ करते रहें तो इंशाअल्लाह खाना नौरानी बाबरकत बनेगा और सवाब भी मिलेगा।
محترم ناظرین و سامعین، حیض و نفاس والی عورت، ناپاک عورت شب برات میں اللہ کی رحمتوں کو سمیٹنے اور اجر و ثواب کے لیے 7 کام کرنے اس کے لیے جائز اور حلال ہیں، جس میں چوتھا کام اس مبارک رات میں حیض و نفاس والی خواتین اپنے مال سے غربا اور مساکین کو صدقہ دے سکتی ہیں۔ اپنے پاس مال نہ ہو تو شوہر کی اجازت سے اس کے مال سے صدقہ دینے میں دونوں کو ثواب ملے گا۔ حیض و نفاس والی عورت، ناپاک عورت شب برات میں اللہ کی رحمتوں کو سمیٹنے اور اجر و ثواب کے لیے 7 کام کرنے اس کے لیے جائز اور حلال ہیں، جس میں 5واں کام ہر وقت باوضو سر اور سینہ ڈھانپ کر رہنا۔ ویسے تو خواتین پر لازم ہے اپنے جسم کو ڈھانپ کر رکھیں، لیکن شب برات سے مزید برکتیں سمیٹنے اور خوب ثواب کمانے کے لیے حیض و نفاس والی خواتین ہر وقت باوضو رہیں اور وضو میں مسواک کریں۔ مسواک کرنے کا سب سے بڑا فائدہ مرتے وقت کلمہ نصیب ہوگا انشاءاللہ۔ محترم ناظرین و سامعین، حیض و نفاس والی عورت، ناپاک عورت شب برات میں اللہ کی رحمتوں کو سمیٹنے اور اجر و ثواب کے لیے 7 کام کرنے اس کے لیے جائز اور حلال ہے، جس میں چھٹا کام اگر آپ کے پاس دینی تعلیم ہے تو خواتین کے دینی احکام سے واقفیت کے لیے تعلیم کا انتظام کریں اور خواتین کو اسلام کی ضروری تعلیم سے آگاہ کریں۔ قرآن و حدیث کا بھی درس دے سکتی ہیں۔ اللہ کے فضل سے آپ کو اس عمل کا بہت اجر ملے گا۔ اگر تعلیم یافتہ نہیں تو دوسروں کے علمی حلقوں میں جائیں اور دین سے آگاہی حاصل کریں اور روزانہ اپنے گھر میں فضائل اعمال اور فضائل صدقات کی تعلیم کریں۔ حیض و نفاس والی عورت، ناپاک عورت شب برات میں اللہ کی رحمتوں کو سمیٹنے اور اجر و ثواب کے لیے 7 کام کرنے اس کے لیے جائز اور حلال ہے، جس میں 7واں کام دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ دعا سے بندوں کو ہر چیز مل سکتی ہے، بیماری سے شفا، فقر سے نجات، مشکل سے چھٹکارا، جنت سے قربت، جہنم سے نجات سب ہی ممکن ہے۔ اس لیے سبھی مسلمانوں کو بشمول حیض و نفاس میں پوری امت کے لیے خصوصاً دعا کا اہتمام کیا جا سکتا ہے۔ اللہ سے ہدایت کی دعائیں مانگے، اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، دوست احباب کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، ہمسایوں کے لیے۔ یا اللہ پاک، ہم کمزور ہیں، گناہگار ہیں، لیکن آپ کی رحمت ہمارے گناہوں سے زیادہ ہے، ہمارے گناہوں سے بڑی ہے۔ یا اللہ اپنی رحمت سے ہمیں ہدایت یافتہ لوگوں میں شامل فرما۔ جو ہم نے زندگی میں غلطیاں کوتاہیاں کی ہیں، اپنے کیے پر شرمندہ ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ بے شک آپ کے علاوہ ہمارا کوئی نہیں جو ہمیں معاف فرما سکے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی شعبان کی درمیانی رات میں آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں، پھر بنو کلب قبیلے کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے بھی زیادہ لوگوں کی بخشش فرماتے ہیں۔ حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالی عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد مروی ہے کہ جب شعبان کی 15ویں رات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک پکارنے والا پکارتا ہے کہ کیا کوئی مغفرت کا طالب ہے کہ میں اس کی مغفرت کر دوں، کیا کوئی مانگنے والا ہے کہ میں اس کو عطا کروں۔ اس وقت اللہ تعالیٰ سے جو سچے دل سے مانگتا ہے اس کو ملتا ہے، مگر بدکار عورت اور مشرک کو نہیں ملتا۔ حضرت کثیر بن مرہ سے روایت میں یہ الفاظ منقول ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک آپ کے رب شعبان کی 15ویں رات میں اپنی مخلوق کی طرف خصوصی رحمت کے ساتھ متوجہ ہوتے ہیں اور مشرک اور قطع تعلق کرنے والے کے علاوہ سب کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ حدیث مبارکہ ہے، حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کی آخری تاریخ میں ہم لوگوں کو واعظ فرمایا کہ تمہارے اوپر ایک مہینہ آ رہا ہے، اس میں ایک رات ہے شب قدر جو ہزاروں مہینوں سے بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کے روزے کو فرض فرمایا اور اس کی رات کی قیام تراویح کو ثواب کی چیز بنایا ہے۔ جو شخص اس مہینے میں کسی نیکی کے ساتھ اللہ کا قرب حاصل کرے، ایسا ہے جیسا کہ غیر رمضان میں فرض ادا کیا، اور جو شخص اس مہینے میں کسی فرض کو ادا کرے وہ ایسا ہے جیسا کہ غیر رمضان میں 70 فرض ادا کیے۔ یہ مہینہ صبر کا ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے، اور یہ مہینہ لوگوں کے ساتھ غم خواری کرنے کا ہے۔ اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے۔ جو شخص کسی روزہ دار کا روزہ افطار کرائے، اس کے لیے گناہوں کے معاف ہونے اور آگ سے
خلاصی کا سبب ہوگا اور روزہ دار کے ثواب کی مانند اس کو بھی ثواب ملے گا، مگر اس روزہ دار کے ثواب سے کچھ کم نہیں کیا جائے گا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم میں سے ہر ایک اتنی وسعت نہیں رکھتا کہ روزہ دار کو افطار کرائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ ثواب تو اللہ جل شانہ ایک کھجور سے کوئی افطار کرا دے یا ایک گھونٹ پانی پلا دے یا ایک گھونٹ لسی پلا دے، اس پر بھی مرحمت فرما دیتے ہیں۔ یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس کا اول حصہ اللہ کی رحمت ہے اور درمیانی حصہ مغفرت ہے اور آخری حصہ آگ سے آزادی ہے۔